جتنے بھی جیلوں میں سب کو بیل ملنا چاہیے، لیکن نشیر رشید کو آپ نے خصوصی طور آج ہی بیل دی، یہ لگتا ہے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے۔ الیکشن پہلے بھی جیتا ہے انہیں پارلیمنٹ الیکشن، تب ان کو بیل دینی چاہیے تھے، آپ نے نہیں دے دی، آج دے دی بیل، سب لوگ شک شبات میں پڑ گئے کہ اسی وقت ایٹ دا پیک آف اس کو کہتے ہیں الیکشن کمپین، ان کو کیوں بیل ملی ہے؟ تھوڑا اس کو وضاحت کرنا پڑے گا، جو یہ رشید انجینئر صاحب کے جو ساتھی ہیں ان کو، لوگوں کو بتانا پڑے گا آج ہی کیوں بیل، جبکہ کئی بار اٹمپٹ ہو گئے کہ اس کی بیل کے لیے، ہم نہیں کہتے ہیں اس کی بیل غلط ہوئی، ہونی چاہیے، جیل میں کسی کو نہ رکھنا چاہیے، خاص کر پولیٹیکل ورکر کو، لیکن ایک خاص کارن کی وجہ سے خاص وقت میں آپ کسی کو بیل دے رہے، لوگوں میں شک شبہ پیدا ہو رہا ہے۔ رشید صاحب دو منٹ، دو منٹ، رشید صاحب، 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 رشید صا